نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفيق الهي اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک قبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت رکھے. ایمان کی حفاظت کے ذرائع پر بات چل رہی ہے. حکیم الامت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے ملفوظ پر بات چل رہی تھی جس میں حضرت نے فرمایا کہ صحبت اہل اللہ سے وہ بات حاصل ہوگی کہ اس کی بدولت اسلام دل میں رچ جائے گا. اور یہی مذہب کی روح ہے کہ جب تک انسان اپنے دین کی تعلیمات پر عمل نہ کر لے اس وقت تک بے چین و بے قرار رہے. یہ اسلام کی اور دین کی روح ہے. اسے چین اور اطمینان جب حاصل ہو کہ جب شریعت کی تعلیمات پر وہ عمل کرے اور اس پر چلنے والا بنے. فرماتے ہیں کہ یہی مذہب کی روح ہے کہ دین کی عظمت دل میں رچ جائے. اور ضرورت اسی کی ہے کہ مذہب دل میں رچا ہوا ہو. اگر دل میں یہ حالت نہیں ہے تو نہ ظاہری نماز کام کی نہ روزہ کام کا. بس یہ حالت ہے کہ طوطے کو صورتیں رٹا دی کہ وہ محض اس کے زبان پر ہیں اور دل میں اس کا کوئی اثر نہیں ہے. جس تعلیم کا اثر دل پر نہیں ہوتا مصیبت کے وقت وہ کچھ کام نہیں دیتی. تو اگر دین کی محبت دل میں رچی ہوئی نہ ہو تو حافظ قرآن اور عالم بھی ہوگا تب بھی آٹے دال ہی کے بھاؤ کو دل میں لے کر مرے گا. یعنی دنیا دل میں ہوگی. انسان کی جو حالت ہے تو وہ دو حالتوں سے خالی نہیں ہے. یا تو اس کے دل کے اندر اللہ کی محبت ہوتی ہے اللہ کی یاد ہوتی ہے یا وہ آدمی اللہ کی یاد سے غافل ہوتا ہے دنیا کی محبت دل میں ہوتی ہے. تو اگر اپنے دل کو نہ بدلا بظاہر وہ نمازیں بھی پڑھتا رہا روزے بھی رکھتا رہا لیکن اپنے دل کو نہ بدلا اپنے آپ کو نہ بدلا اندر سے اپنے کو تبدیل نہ کیا تو پھر دنیا کے اندر جن چیزوں کی محبت اس کے دل میں تھی موت کے وقت وہی غالب ہو جائے گی. اور جب مرے گا تو انہی چیزوں کو سوچ سوچ کر دنیا سے جائے گا کہ ہائے کاروبار ہائے میرا مکان ہائے میری جائیداد ہائے میرا پیسہ میرا بینک بیلنس انہی چیزوں کو سوچتا رہے گا. اور جس کے دل میں اللہ کی یاد ہوگی تو اسے دنیا چھوڑنے کا غم نہیں ہوگا رنج نہیں ہوگا. وہ خوشی خوشی ان چیزوں کو اپنے سے جدا کر دے گا کیونکہ آگے جو اللہ سے ملاقات ہونے والی ہے اس کی لذت اور مزہ ایسا ہوگا کہ اس کے سامنے یہ دنیا کی چیزیں ہیس ہیں. اس کی کوئی حیثیت نہیں اس کی کوئی معنی نہیں. تو فرماتے ہیں کہ اگر حافظ قرآن اور عالم بھی ہوگا اور اگر دین کی محبت دل میں رچی ہوئی نہ ہو تو فرمایا کہ آٹے دال کا بھاؤ لے کر مرے گا یا دنیا کی فکر لے کر مرے گا. پھر اللہ کی محبت اس کی ملاقات کا شوق نہیں ہوگا. جیسا کہ اس وقت اکثر حالات ہیں کہ دل میں اسلام کا اثر کم ہوتا جاتا ہے. اسی کو دیکھ کر میں کہتا ہوں کہ مسلمانوں کا اسلام نکلا جا رہا ہے. یعنی ان کے دل سے جو اسلام ہے. اور اسلام نکلنے کا مطلب کیا ہے؟ اسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ نکلتی چلی جا رہی ہیں اور اس پر جو عمل ہے وہ کم سے کم ہوتا چلا جا رہا ہے. اور انسان اپنے کو آزاد تصور کرنے لگا ہے. یعنی ہم تو آزاد ہیں ہم کیوں کسی چیز کے اندر کسی کام کے اندر دین کی پیروی کریں؟
اور بہت سے معاملات کے اندر تو لوگ دین کو داخل ہی نہیں سمجھتے، مثلا کاروبار ہے، شادی بیاہ ہے، کوئی نوکری ہے، کہتے ہیں یہ تو ذاتی کام ہے نا، اس میں دین کو کیا دخل ہے؟ ارے بھائی، اگر دین کی رہنمائی کے اندر تم نے کاروبار نہ کیا، نوکری نہ کی، تو پھر ظاہر ہے تجھے معلوم نہیں ہوگا کہ حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، کون سا لقمہ حاصل کرنا چاہیے، کس لقمے سے بچنا چاہیے. یہ تو دین رہنمائی کرے گا نا کہ یہ حلال ہے اور یہ حرام ہے. تو جو حلال ہے اسے حاصل کرنا ہے اور حرام کو چھوڑنا ہے. تو یہاں پر دین کی رہنمائی ہے. اس لیے اگر دل کے اندر اسلام ہوگا تو یہ فکر ہوگی، ورنہ یہ فکر بھی ناپید ہوتی چلی جائے گی. اور آگے فرمایا کہ لوگوں، اپنی اولاد پر رحم کرو، اپنی اولاد پر رحم کرو. یعنی جہاں انسان اپنی اولاد کے مستقبل کی فکر کرتا ہے، یہ فکر ہوتی ہے کہ یہ اولاد کہاں سے کمائے گی، کہاں سے کھائے گی، کل زندگی میں ان کا گزر بسر کیسے ہوگا، تو باپ سوچتا ہے کہ بھئی کچھ اولاد کے لیے کرنا چاہیے. اس کے لیے کوئی کاروبار کا سوچتا ہے، اس کے لیے کسی جائیداد کا سوچتا ہے، کسی اچھی کام کا سوچتا ہے کہ اپنے پیروں پر یہ کھڑا ہو جائے. تو ساری باتیں ٹھیک ہیں. ایک آدمی اگر حلال ذرائع سے اپنی اولاد کا فکر کر رہا ہے تو یہ ٹھیک ہے، اچھی بات ہے. لیکن اپنی فکر کو دنیا تک محدود نہیں رکھنا چاہیے کہ ہم اپنی اولاد کی دنیا کی فکر تو کریں اور اس کے دین اور آخرت کی فکر نہ کریں. یہ بھی تو سوچنا چاہیے کہ میرے مرنے کے بعد جب یہ اولاد مرے گی تو اس کا کیا ہوگا. مرنا تو اس نے بھی ہے، جانا تو دنیا سے اس نے، اولاد نے بھی ہے. تو خالی یہ نہ سوچو کہ میرے مرنے کے بعد اس کا کیا ہوگا. میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ یہ سوچو کہ جب یہ اولاد مرے گی تو اس کا کیا ہوگا. کہ ہم اسے ایسا چھوڑ کر جا رہے ہیں کہ ہمارے جانے کے بعد اس کا دین محفوظ رہے، اس کا ایمان محفوظ رہے، اور جب اس کی موت آئے وہ دنیا سے جائے تو دین اور ایمان کے ساتھ دنیا سے جائے. تو اصل فکر اپنی اولاد کی جو کرنی چاہیے وہ آخرت کی فکر کرنی چاہیے. باقی رہی دنیا جو اللہ نے مقدر میں لکھا ہے اسے مل کے رہے گی. اور اگر اولاد کو نیک بنایا، اولاد نیک ہے، دیندار ہے، سعادت مند ہے، اگر ایسی اولاد کے پاس دنیا کا کچھ ساز و سامان چھوڑ کر بھی گیا، تو مال و دولت کو جائیداد اگر چھوڑ کر بھی گیا، تو یہ دیندار اولاد اس کی قدر بھی کرے گی، اس کی حفاظت بھی کرے گی. اور اگر کوئی اولاد کی دینی تربیت نہ کی، دنیا کے اندر ہی کھپا دیا، دنیا چھوڑ کر گیا، تو پھر وہی حال ہوگا، مال ملک دلے پہ رہے. پھر وہ اولاد اپنے باپ کا مال اڑائے گی اور بے دریغ اڑائے گی، کیونکہ اپنی محنت سے تو کمایا نہیں ہے. اپنی محنت سے جو آدمی چیز کماتا ہے اس کی قدر ہوتی ہے، باپ کی کمائی کی قدر نہیں ہوتی. اس لیے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ نے ایک شخص کا واقعہ لکھا ہے کہ ایک شخص 100 روپے کا دوشالہ، اس زمانے میں بڑے بھاری قسم کے دوشالے بنتے تھے جس پر چاندی کا کام ہوا ہوا ہوتا تھا، اور 100 روپے بڑی قیمت تھی اس زمانے کے اعتبار سے. تو 100 روپے کے دوشالے سے 2 ٹکے کے جوتے کو صاف کر رہا تھا. کسی نے پوچھا کہ بھائی یہ کیا حماقت ہے کہ اتنا قیمتی تیرا دوشالہ ہے اور یہ 2 ٹکے کا تیرا جوتا ہے، تو اتنے قیمتی دوشالے سے جوتا صاف کر رہا ہے. کہنے لگا کہ دوشالہ باپ کی کمائی کا ہے، جوتا میری کمائی کا ہے. تو باپ کی کمائی کی یہ قدر ہوتی ہے اولاد کا. اس لیے صرف دنیا کی فکر نہیں کرنی چاہیے، اپنی اولاد کی دین اور آخرت کی فکر ضرور کرنی چاہیے. یہ نہیں کہ ہمارے مرنے کے بعد اولاد کا کیا ہوگا، یہ سوچو ارے یہ مریں گے تو ان کا کیا ہوگا، ان کا دین ایمان محفوظ رہے گا. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا جنازہ گھر سے نکلے اور دین اور ایمان کا جنازہ بھی گھر سے نکل جائے، کیونکہ یہ زمانہ بڑے انحطاط کا زمانہ ہے. اور آج دین اور ایمان کو محفوظ رکھنا اس زمانے میں سب سے مشکل ترین کام ہے، کہ اسے کس طرح سے بچایا جائے. اور اس کی حفاظت کا جو ذریعہ ہے وہ نیک صحبت ہے. آگے ایک واقعہ یہاں پر بیان فرمایا، اور یہ واقعہ میرے حضرت والد صاحب نور اللہ مرقدہ کا ایک واقعہ ہے کہ حضرت والد صاحب نور اللہ مرقدہ کا ترکی کا سفر ہوا، اور یہ غالباً 1997-98 کا یہ واقعہ ہے. اس ترکی کے سفر میں، اور بندہ بھی ساتھ تھا، ڈاکٹر صابر صاحب بھی تھے،
تو پھر ترکی استنبول سے پھر کونیا کا سفر کیا، اور کونیا میں مزار ہے مولانا جلال الدین روحی رحمت اللہ علیہ کا، جن کی فارسی اشعار کے اندر جو بڑے علم و معرفت کا خزانہ ہے، مثنوی معنوی کے نام سے ان کا کلام ہے، اور بڑا عجیب و غریب کلام ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی معرفت کو انہوں نے بہت بیان کیا ہے، اور بڑے حقائق کو بیان کیا ہے، بڑی حکایتوں کو بیان کیا ہے، اللہ نے بڑی ہدایت اس کلام کے اندر رکھی ہے۔ تو جب وہاں کا سفر ہوا اور کونیا پہنچے، تو جب مولانا جلال الدین روحی رحمت اللہ علیہ کے مزار پر حاضر ہوئے، تو ظاہر ہے کہ حضرت رومی رحمت اللہ علیہ کو اللہ نے ایک خاص عشق و معرفت کا درجہ عطا کیا تھا کہ جو ان کے درس میں بیٹھنے والے تھے ان کے دل کے اندر ایک عشق و محبت کی آگ بھڑک جاتی تھی، دل جو ہے اللہ کی معرفت سے منور ہو جاتے تھے۔ اور یہ چیز انہیں کیسے حاصل ہوئی تھی؟ اس کا سبب یہ ہے کہ انہیں اپنے شیخ کی صحبت ملی تھی۔ شیخ کی صحبت کیسے ملی؟ کہ مولانا جلال الدین روحی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے عالم تھے جن کے ہزاروں شاگرد تھے، اور ایک ایک درس میں ہزاروں شاگرد ان کے شرکت کیا کرتے تھے، لیکن دل کے اندر ایک بے چینی تھی، بے کلی تھی کہ اللہ کی معرفت کو کیسے حاصل کیا جائے۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اگر انسان کی پیاس سچی ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کنویں کو پیاسے کے پاس بھیج دیتا ہے۔ ان کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا کہ ان کے جو شیخ تھے، کیا نام، ہاں شمس، خواجہ شمس تبریز رحمت اللہ علیہ، ان کا مزار بھی کونیا میں ہی ہے۔ تو خواجہ شمس تبریز رحمت اللہ علیہ کوئی مشہور آدمی نہیں تھے، بڑے گمنام سے تھے، تو اللہ نے انہیں ان کے پاس بھیج دیا۔ اور وہ کس طرح سے آئے کہ آ کر ان کے درس میں بیٹھنے لگے، کسی کو معلوم نہیں کہ یہ شخص کون ہے۔ ایک مرتبہ یہ ہوا کہ حضرت مولانا جلال الدین روحی رحمت اللہ علیہ کی کسی اور بستی سے دعوت آئی کہ بھئی ماں اپنے شاگردوں کے آپ آئے، آپ سب کی دعوت ہے۔ تو حضرت نے فرمایا کہ بھئی دعوت میں تو جانا ہے، لیکن یہ سوچو کہ یہاں خانقاہ اور یہ مدرسہ، اور بھی سب سے بڑی بات لائبریری ہے، کہ وہ زمانہ پرنٹنگ کا زمانہ نہیں تھا، ایسی پریس نہیں ہوتی تھی، پرنٹنگ نہیں ہوتی تھی، قلمی نسخے ہوتے تھے جو ہاتھ سے لکھے جاتے تھے، اور وہ ایک کتاب کا ایک ہی نسخہ ہوتا تھا، اس کی بہت سی کاپیاں نہیں ہوتی تھیں۔ تو یہ جو لائبریری ہے اس کی حفاظت کون کرے گا؟ تو کسی کو اس کا ذمہ دار بنانا چاہیے۔ تو کہا کہ ایک یہ بڑے میاں ہیں، یہ مجلس میں آ کر بیٹھتے بھی کافی عرصے سے آ رہے ہیں، اور بڑے نیک معلوم ہوتے ہیں، تو ایسا ہے کہ اگر ان بڑے میاں کو یہاں پر چھوڑ دیا جائے، بزرگ آدمی ہیں، اور یہ اگر ہماری اس لائبریری کی، اس مدرسے کی نگرانی کر لیں، تو پھر ہم سب چلے جاتے ہیں دعوت۔ تو حضرت نے فرمایا کہ بھائی ان سے پوچھ لو۔ ان سے جب پوچھا گیا، خواجہ شمس تبریز رحمت اللہ علیہ سے کہا کہ بہت اچھا، آپ جائیں، بے فکر ہو کر جائیں، میں سب کی حفاظت کروں گا، کوئی چیز آپ کی ادھر ادھر نہیں ہوگی۔ چلے گئے۔ کئی روز کے بعد جب واپس آئے، تو سب سے پہلے آ کر کتب خانہ دیکھا، لائبریری کو دیکھا۔ اب کتب خانے کو جو دیکھا تو ساری الماریاں اس کی شیلف پہ خالی ہیں، کتابیں غائب ہیں، تو پیروں تلے زمین نکل گئی کہ اتنی محنت سے یہ کتابیں جمع کی، لکھی گئی، ہاتھ سے لکھی ہوئی کتابیں، اور یہ ساری کی ساری کتابیں غائب ہو گئیں۔ تو پوچھا کہ بھائی وہ کتابیں کہاں گئی؟ بڑی محنت سے ان کتابوں کو جمع کیا تھا، اور اس کی حفاظت کے لیے آپ کو یہاں پر چھوڑ کر گئے تھے۔ تو وہ خواجہ شمس تبریز نے کہا کہ اچھا، بس تمہارا جو علم ہے وہ انہی کتابوں تک محدود ہے۔ اور پھر فرمایا کہ صد کتاب و صد ورق در نار کن، از سینہ را نور حق گلزار کن۔ کہا کہ سینکڑوں کتابیں، سینکڑوں جو ورق ہے نا، اس کو آگ لگاؤ، اور اپنے سینے کو نور حق سے، اللہ کے نور سے گلزار کرو،
اللہ کے نور سے سینے کو منور کرو، کہاں تم کتابوں کے چکر میں لگے ہوئے؟ اور پھر فرمایا کہ جاؤ وہ جو باہر پانی کا تالاب ہے، اس پانی کے تالاب میں وہ کتابیں پڑی ہیں، گرد بہت چڑی ہوئی تھی، تو پانی کے تالاب میں ڈال دیے، جا کے جھاڑ جھاڑ کے نکال دو. اب حضرت کی کرامت کا ظہور ہوا، خواجہ شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ. اب کرامت کا ظہور ہوا کہ جا کر دیکھا کہ پانی کے تالاب سے کتابیں نکالتے ہیں تو خشک نکلتی ہیں، اور اسے جھاڑتے ہیں تو گرد اور مٹی بھی اڑ رہی ہے. اب سمجھ گئے کہ بھائی یہ تو کوئی اللہ والا ہے. بس پھر اس کے بعد مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے سب شاگردوں کو رخصت کیا، جاؤ بھائی اپنا کام کرو. پھر ان کی صحبت میں بیٹھے، ان سے فیض حاصل کیا. پھر اس کے بعد اللہ نے جو ان کے سینے کو علم و عرفان کا مرکز بنایا، عشق و معرفت اس کے اندر عطا فرمائی، پھر یہ مثنوی معنوی جو ہے یہ وجود کے اندر آئی. کئی جلدوں کے اندر یہ کتاب ہے مثنوی معنوی، کہ اس کا فیض آج دنیا کے اندر جاری ہے. تو جب حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہاں پر حاضر ہوئے ان کے مزار پر، تو اللہ تعالیٰ سے ایک دعا کی، اور ظاہر اللہ نے ان کو ایک مقام میں دعا عطا کیا تھا. عجیب عجیب عنوان سے دعا کیا کرتے تھے، اللہ کی بارگاہ میں مستجاب و دعوات بھی تھے، اور ان کی دعاؤں کی قبولیت کا اثر ظاہر ہوتا تھا، محسوس ہوتا تھا. اللہ نے عجیب مقام میں دعا عطا کیا تھا. تو وہاں پر ایک دعا کی، اور دعا یہ کی کہ یا اللہ، یہ جو صاحب مزار ہیں وہاں پہ بیٹھے سب ساتھ، بس وہاں جا کر بیٹھ گئے سرہانے کی، اور مراقب ہو کر اللہ کی بارگاہ میں التجا کی کہ یا اللہ، ان کی جو مثنوی معنوی ہے اور اس کے اندر جو پند و نصائح ہیں، علم و معرفت کے خزانے ہیں، تو یا اللہ اس میں سے مجھے کچھ عطا فرما دیجیے، اس میں سے مجھے کچھ عطا فرما دیجیے، تاکہ یہاں سے اگر جاؤں تو کوئی نصیحت تو ان سے لے کر جاؤں. تو پھر، اور اس وقت یہاں تحریر کے اندر بھی ہے، جب وہاں سے اٹھ کر باہر آئے تو فرمایا کہ بھائی میں یہاں پر مراقب ہوا، اور پھر اللہ نے یہ شعر جو ہے میرے دل پر القا فرمایا، مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ کا، صحبت نیکاں گر یک ساعت است، صحبت نیکاں گر یک ساعت است، بہتر از صد سالہ زہد و طاعت است. کہ اگر نیک لوگوں کی صحبت، ایک ساعت کے لیے نیک لوگوں کی صحبت میسر ہو جائے، ایک ساعت کے لیے اللہ والوں کی صحبت مل جائے، بہتر از صد سالہ زہد و طاعت است، کہ وہ 100 سال کے زہد و طاعت سے بہتر ہے کہ ایک گھڑی کے لیے، ایک لمحے کے لیے کسی اللہ والے کی صحبت اگر مل جائے، ارے یہ 100 سال کے زہد و طاعت سے بہتر ہے. کیونکہ اللہ والے کی صحبت کے اندر وہ گر مل جائے گا، وہ اس کی نظر کرم اس پر پڑ جائے گی، اس نظروں کی وجہ سے اللہ دل کی دنیا کو بدل دے گا، اور اس صحبت کا اثر یہ ہوگا کہ ایمان کی حرارت اندر پیدا ہو جائے گی، اور وہ ایمان کی حرارت ایسی ہوگی کہ پھر وہ ایمان کی حرارت زائل نہیں ہوگی. جیسے پہلے بھی جو گزرا، حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ خروج آنے کے اسلام کا خطرہ ٹل جائے گا، چاہے وہ کسی گناہ میں بھی مبتلا ہوگا، فسق و فجور کے اندر بھی مبتلا ہوگا، لیکن اس کا اسلام بچا رہے گا، اس کا دین محفوظ رہے گا. کس وجہ سے؟ اس نیک صحبت کی وجہ سے. تو صحبت نیکاں گر یک ساعت است، بہتر از صد سالہ زہد و طاعت است، کہ 100 سال کے زہد اور طاعت سے بہتر ہے. جیسے ہمارے اکابر میں سے ہوئے حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ، ہمارے سلسلے کے سرتاج ہیں، اور ان کا بھی عجیب قصہ ہے کہ جب ان کے شیخ کا انتقال ہو گیا تو پھر دل میں ارادہ ہوا کہ بھائی کسی اللہ والے سے بیعت ہونا چاہیے. تو ان کے پیر بھائی تھے حافظ ضامن شہید، ایک ہی خانقاہ میں دونوں رہتے تھے. تو کہا کہ حافظ صاحب نے یہ کہا کہ حاجی صاحب دیکھو، اب اگر کہیں بیعت ہوں گے تو دونوں ایک ساتھ بیعت ہوں گے. تو شیخ کی تلاش میں لگ گئے. تو تھانہ بھون کے قریب ایک علاقہ تھا لوہاری، تو وہاں پر لوہاری میں ایک بزرگ تھے، بچوں کو مکتب پڑھاتے تھے،
میاں جی نور محمد صاحب جنجان کی رحمت اللہ علیہ، ان کا وطن جنجانہ تھا، پڑھاتے لوہاری میں تھے، اور کوئی بہت معروف اور مشہور آدمی نہیں تھے، لیکن حضرت حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ کو خواب میں دکھائے گئے کہ اب اگر تعلق کرنا ہے تو ان سے کرنا ہے، یہ ہستی ہے، یہ شخصیت ہے، اس سے تعلق کرنا ہے. اب ڈھونڈ رہے ہیں، وہ تو کوئی مشہور آدمی تو تھے نہیں، ایک بچوں کو مکتب پڑھانے والے، قرآن پاک پڑھانے والے، الف با تا. اچانک ملاقات ہو گئی، دیکھا تو پہچان گئے. جب پہچانا تو کہا کہ جی وہ حضرت مجھے آپ قبول فرما لیں، بیعت فرما لیں. تو میاں جی صاحب نے کہا کہ بھائی کوئی خواب کی باتوں کا بھروسہ نہیں ہوتا، خواب کی بات پہ کہاں بھروسہ کرنے لگے، اب تو اور یقین پکا ہو گیا، تو بیعت ہو گئے. اور بھول گئے کہ حاجی حافظ صاحب نے تو وعدہ کیا تھا جہاں بیعت ہوں گے تو اکٹھے بیعت ہوں گے. اب اس کے بعد وہاں آنا جانا شروع کر دیا. تو حضرت میاں جی نور محمد صاحب جنجانوی رحمت اللہ علیہ حاجی صاحب کو مسجد کے حجرے میں بٹھا کر ذکر اذکار کرایا کرتے تھے. تو کسی نے پوچھا کہ حضرت یہ جو لڑکا آتا ہے آپ کے پاس تھانہ بھون سے، اسے حجرے میں لے کر آپ بیٹھے رہتے ہو تو کیا کرتے ہو؟ تو میاں جی صاحب نے کہا کہ بھائی میں ایک ہانڈی جو ہے تیار کر رہا ہوں، ایک ہانڈی پکا رہا ہوں، اور جب وہ ہانڈی پک کر تیار ہوگی تو مشرق سے مغرب جو ہے وہ روشن ہو جائے گا، مشرق سے مغرب روشن ہو جائے گا. وہی بات کہ میاں جی نور محمد صاحب غیر معروف ہیں، لیکن حضرت حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ کا جو فیض پھیلا وہ مشرق سے مغرب تک پھیلا، کیونکہ حضرت حاجی صاحب نے ہجرت کی، انگریز سے جہاد کیا، اور انگریز سے جہاد کرنے کے بعد پھر جب انگریز پیچھے لگا تو پھر اللہ کی طرف سے الہام ہوا کہ مکہ مکرمہ ہجرت کر جائے، تو مکہ مکرمہ ہجرت کی. تو باقی زندگی پھر وہیں پر گزاری، اور جنت المعلیٰ میں حضرت کی خبر ہے. تو وہاں سے جو حضرت کا فیضان پھیلا وہ نہ معلوم کہاں کہاں دنیا کے اندر پھیلا. اسی لیے کہا جاتا ہے شیخ العرب والعجم، کہ عرب اور عجم کے اندر یہ شیخ ہوئے. تو حضرت حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک بات فرماتے تھے کہ عارف کی دو رکعت نماز غیر عارف کی ہزار رکعت سے بہتر ہے، کیونکہ عارف جو اللہ کی معرفت رکھنے والا ہے، جس کے دل میں اللہ کی پہچان اور شناخت موجود ہے، وہ دو رکعت کس طرح سے پڑھتا ہے، وہ دو رکعت اتنی قیمتی ہوتی ہے کہ وہ غیر عارف کی ہزار رکعت کے برابر نہیں ہو سکتی، یعنی غیر عارف کی ہزار رکعت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی. جیسے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے بارے میں فرمایا، آپ نے فرمایا جی میرا صحابی ایک مٹھی بھر جو اللہ کے راستے میں خیرات کرے، ایک مد جو اللہ کے راستے میں خیرات کرے، اور غیر صحابی احد پہاڑ کے برابر سونا خیرات کرے. فرمایا کہ وہ صحابی کے مٹھی بھر جو کا مقابلہ نہیں کر سکتا، وہ اجر و ثواب کے اعتبار سے اس صحابی کا جو ایک مٹھی بھر جو احد پہاڑ کے سونے سے بڑا ہوا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی نظر کسی عمل کی کمیت پر نہیں ہوتی کہ کتنی مقدار میں اس نے عمل کیا ہے، اللہ کی نظر اس پر نہیں ہوتی، اللہ کی نظر اس پر ہوتی ہے کہ کس کیفیت کے ساتھ اس نے عمل کیا ہے. اللہ کمیت کو نہیں دیکھتا، اللہ کیفیت کو دیکھتا ہے کہ کیفیت کیا ہے. اور ظاہر ہے کہ جس کے دل میں اللہ کی معرفت ہے، اس کے اس عارف کے دل کی جو کیفیت ہوگی وہ غیر عارف کے دل کی نہیں ہو سکتی، اس لیے اس کی دو رکعت نماز غیر عارف کی ہزار رکعت سے بہتر ہے. اسی طرح یہاں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ صحبت نیکا اگر یک تعتس بہتر از صد سالہ زہد و تعتس، کہ ایک لمحے کے لیے، ایک گھڑی کے لیے اللہ والوں کی صحبت میں اثر آ جائے تو یہ 100 سال کی عبادت اور زہد سے بہتر ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم، اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، واجعل موتنا ببلد رسولك. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين، يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، يا الله ہماری خطایا سے درگزر فرما، يا الله اپنی محبت معرفت عطا فرما، اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما، رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما، اپنی مرضیات پہ چلنا آسان فرما، نامرضیات سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ نیک صحبت کا اہتمام کرنے والا بنا، نیک صحبتوں کی محبت عظمت دلوں میں پیدا فرما، رغبت یا اللہ دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ بری صحبت سے بچنے والا بنا، بری صحبت کی نفرت دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ ہمارے ایمانوں کی حفاظت فرما، ہمارے بچے بچیوں کے ایمانوں کی حفاظت فرما، ہمارے گھر والوں کے ایمان کی حفاظت فرما، یا اللہ اس ماحول کے شر سے بچا، زمانے کے فتنوں سے بچا، یا اللہ اپنی محبت سے معرفت سے دلوں کو لبریز فرما، ظاہری باطنی ہر قسمی ترقیات عطا فرما، سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو تمناؤں کو یا اللہ غائب پورا فرما، سب کی حاجات کو پورا فرما، پریشانیوں کو دور فرما، بیماریوں سے یا اللہ حفاظت فرما، ہر ناگہانی بلا اور مصیبت سے یا اللہ حفاظت فرما، زمینی آسمانی آفات سے یا اللہ حفاظت فرما، موذی امراض سے یا اللہ حفاظت فرما، یا اللہ سب کے علم میں عمل میں رزق میں خوب خیر و برکت فرما، ابواب رزق یا اللہ کشادہ فرما، رزق حلال عطا فرما، آسان عطا فرما، برکت والا عطا فرما، یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا، ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا، اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا، یا اللہ اپنے غیر سے ہماری امیدوں کو قطع فرما، اپنی ذات عالی کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ ہر امید کو تیری ذات سے وابستہ کرنے والا بنا، یا اللہ ایمان کی ترقی اعضا کی سلامتی عطا فرما، ہر محتاجی معذوری سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا اللہ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اس ملک کو امن کا سلامتی کا گہوارہ بنا، ہر قسمی دہشت گردیوں سے فرقہ واریت سے مذہبی منافرت سے یا اللہ اس ملک کی حفاظت فرما، اس ملک میں رہنے والوں کی حفاظت فرما، یا اللہ اس ملک میں معاشی معاشرتی اخلاقی اور سیاسی استحکام عطا فرما، یا اللہ تا قیام قیامت اس ملک کی حفاظت فرما، یا اللہ اسے آباد فرما، یا اللہ مہنگائی اور گرانی کے عذاب سے نجات عطا فرما، سب کے گزر بسر کو یا اللہ آسان فرما، سب کے سفید پوشی کے بھرم کو قائم فرما، کسی کو مخلوق کے آگے رسوا نہ فرما، یا اللہ مخلوق کے آگے سوال کی ذلت سے بچا، عزت آبرو والی زندگی عطا فرما، ستاری والی زندگی عطا فرما، اپنی مدد اور نصرت کو شامل حال فرما، یا اللہ سب کے گھروں میں چین سکون عافیت راحت عطا فرما، نعمتیں برکتیں عطا فرما، گھر کے ماحول کو یا اللہ جنت کا نمونہ بنا، بڑوں کا اکرام کرنے والا بنا، چھوٹوں پر شفقت کرنے والا بنا، ہلکے خدا سے درگزر کرنے والا بنا، اچھے اخلاق کا حامل بنا، اچھے کردار کا حامل بنا، اچھی گفتار کا حامل بنا، سب کی اولادوں کو یا اللہ نیک صالح بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، والدین کے لیے راحت کا ذریعہ بنا، یا اللہ اولاد کو آزمائش نہ بنا، امتحان نہ بنا، یا اللہ سب کی اولادوں کو والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنا، اولاد کا مستقبل تابناک بنا، والدین کو اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما، یا اللہ جو بے اولاد ہیں نیک صالح اولاد عطا فرما،
یا اللہ جو اولاد نرینہ چاہتے ہیں نیک صالح بیٹے عطا فرما، یا اللہ جو بچے بچیاں بے نکاحے بیٹھے ہیں ان کے لیے نباہ والے جوڑ کے رشتے عطا فرما، تمام والدین کو اس فریضے سے سبکدوش فرما، والدین کی آنکھوں کو ٹھنڈک اور راحت عطا فرما، یا اللہ ہماری اس مسجد کی توسیع و تعمیر کے مرحلے کو آسان فرما، دار القرآن کا قیام آسان فرما، یا اللہ اسے مرکز ہدایت بنا، یہاں سے دین کے قرآن کے فیضان کو سارے عالم میں جاری و ساری فرما، اس کی ہر ضرورت کو یا اللہ غیب پورا فرما، اس کے مغربی سمت کے مکانات کا حصول بھی آسان فرما، ادائیگی کا یا اللہ غیب سے انتظام فرما، اپنے مخلص بندوں کے قلوب کو متوجہ فرما، یا اللہ جو بھی اس کے معاونین ہیں خادمین ہیں، یا اللہ جس نوع سے بھی خدمت کرنے والے تعاون کرنے والے، یا اللہ انہیں دنیا آخرت میں اس کی جزا عطا فرما، ان کی نسلوں کو بھی شاد و آباد فرما، یا اللہ اپنی رحمتوں کا برکتوں کا راحتوں کا نزول فرما، زحمتوں کو یا اللہ دور فرما، یا اللہ ہمیں عافیت دارین عطا فرما، عافیت دائمہ عطا فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وجز الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم، آمين برحمتك يا رب.